اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں انشاءاللہ العزیز اب سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں. دلی دعائیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنے لیے اور میرے لیے صدقہ جاریہ کا اہتمام کرتے رہیں. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ان کو ریگولرلی واچ کیجیے اور فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر ہر بات ہمارے لیے دین دنیا اور آخرت کے لیے بہترین اور انمول ہے، ہمیں چاہیے کہ اس پر عمل کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی عورت اور مرد خلوت میں نہ جائیں، یعنی تنہائی میں نہ جائیں، مگر محرم کے ساتھ، اور کوئی عورت محرم کے بغیر سفر نہ کرے تو ایک آدمی کھڑا ہو اور کہنے ایک آدمی کھڑا ہوا کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری بیوی حج کرنے جا رہی ہے اور میرا نام فلاں غزوہ میں لکھا گیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ حج کرو. سبحان اللہ، سبحان اللہ.